Disclaimer. We strongly support Article 19 of Indian Constitution about freedom of speech and expression. We respect all religions. Our intention is not to hurt anyone's religious or social sentiments. This video, including examples, images, and references, are provided for entertainment and educational purposes only, and channel does not promote or encourage any illegal activities. Our aim is only to awaken the society. जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है वंस अगेन। Hello everyone, this is your favorite Furqan. स्वागत है आप सभी लोगों का आज के एपिसोड में। चलिए शुरू करते हैं इंसानियत के नाम से। एकदम मैंने क्वेश्चन को समझ गया। मुझे हदीस व कुरान में ये एड्रेस, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाते हैं वहु अल आलिमुल कबीर, अल्लाह सबसे ज्यादा जानने वाला और हर चीज का इल्म रखने वाला और सब चीज पर कुदरत रखता है। हाँ, हमें इतना जरूर पता चलता है सूरह राफ का आयत नंबर 40 से कि जो हम लोग को जन्नत है वो इस जमीन पर नहीं होगा, उसका जो होगा जो पास होगा। एक मिनट मेरे भाई सुनिए थोड़ा खामोशी से। ये कोई ऐसे एक मिनट भाई, अगर आपको मुझसे बात करना है ना तो चलो अभी स्टार्ट करते बात करना। चले ये जो अभी आप अब स्टार्ट करते हैं। ये बताएं, जन्नत से आदम को निकाल करके इस जमीन पर भेजा गया, वो कौन सा जन्नत था भाई? हमारे हदीस कुरान में मेंशन नहीं हो, बाग था बस। वो कौन सा था हम नहीं जानते उसे। हदीस कुरान में कहीं नहीं लिखा हुआ कि कौन सा था, कहां पर था, क्या एड्रेस है, हदीस कुरान में लिखा। कोई भी जन्नत इस जमीन पर नहीं है ना, इस धरती पर नहीं है। मेरे भाई मैं आपको क्या बोल रहा हूँ उसको सुनिए। आप बात की जलेबी नहीं बनाइए। ये जन्नत वाला मौजूद तो था ही नहीं। अभी आपने देख के मेरे स्ट्रीम का पूरा बातें चेंज कर दिया। अभी जो पहले लोग से बात करते वो करिए ना। ये तो एकदम बोल भाई, इसका जवाब देने में मेरे लिए अरे अभी तो तूने इस्लामिक स्टूडेंट, अभी तूने भाई मैं हर चीज पे बात कर सकता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो कर फिर में विद रेफरेंस भाग मैं दे रहा हूँ, मुझे पता भी कौन भागेगा। हाँ तो चुप बैठ और जो आपसे सवाल किया जा रहा है उसका जवाब दो। हाँ साजिद पूछो। जन्नत से आदम को जमीन पर भेजा गया और जन्नत इस धरती पर है नहीं, किसी और गोले पर है, आसमान पे, साथ में आसमान पे। जैसा कि ये कहाँ पढ़ा आपने, कहाँ पढ़ा कि ये किसी और गोले पे, कहाँ लिखा भाई? इस गोले पे नहीं। अभी तुमने कहा ना, अभी तुमने कहा कि इस गोले पे नहीं है। मैंने नहीं जन्नत कहा। की मसाफत कितनी है? जन्नत के दरवाजे की मसाफत कितनी है? 8। अबे जन्नत के दरवाजे की मसाफत मैंने कहा है, उसकी तादाद नहीं कहा है भाई। उर्दू जानता है, मसाफत लंबाई चौड़ाई। अरे मेरे भाई 40 वो कहा जाता है कि वो मतलब 40 साल का है। 40 साल तेज रफ्तार, 70 साल भी आता है। 70 साल एक तेज रफ्तार घोड़ा दौड़ेगा तब उसका दरवाजा क्रॉस करेगा, वो भी अपने रूम का जिसमें उसको रहना है। पर तो मेरे भाई वो लाइट पॉसिबल नहीं है इस धरती पर, वो पॉसिबल नहीं है इस धरती पर। यानी मेरा बात सुन लो। अब आदम उस जन्नत में रहते थे। सुन ले भाई सुन ले। आदम उस जन्नत में रहते थे, फिर इस धरती पर उनको भेजा गया इंडिया में, सरांदीप में, जैसा कि आप लोग कहते हैं श्रीलंका में भेजा गया। विदाउट ऑक्सीजन वो कैसे उन्होंने ट्रेवल किया जन्नत से इस धरती पर आने के लिए? सिलेंडर वगैरह लगाया था कुछ? मेरे भाई एक मिनट थोड़ा सुनिए मेरा बात को। मैंने क्या आके आपको ये कहा कि वो जन्नत है जिसपे हम जाएंगे? हाँ, तो कौन सी जन्नत? मैंने कहा कि इस बारे में कुरान हदीस में जो लफ्ज है बगात में थे आदम अलैहिस्सलाम, कहाँ वो बगात है? ये कहाँ लिखा हुआ है? कौन सा हदीस कुरान में लिखा हुआ है? सातवें आसमान में कहाँ आपने पढ़ लिया इस चीज को? जन्नत में कहाँ से आपने बताया? मैं जो पूछ रहा हूँ वो कौन सा जन्नत? जन्नत में नहीं थे, मतलब जन्नत की एक है भाई। जन्नत के अलग अलग तबके हैं, लेकिन जन्नत तो एक ही है ना मेरी जान। जन्नत नहीं, आप गलत कह रहे हैं। जो भी है, लेकिन जन्नत तो एक ही है ना। किसने कहा कि जन्नत नहीं है ना भाई? किसने कहा कि जन्नत नहीं है? साहिल भाई ये बात को बस जलेबी बना रहा है। अगर अच्छा टॉपिक है तो बात करो यार। है या नहीं? बात करने यार, बात करो मुझसे। जन्नत क्यों भाग रहे हो? धरती पर है या नहीं? चेंज कर रहे हो? जन्नत इस धरती पर है या नहीं? अरे यार तुम कितने डर रहे हो साजिद भाई? मैं ज्यादा तू कितना बेशरम बता ही नहीं पा रहा है कि जन्नत इस धरती पर है या नहीं। अच्छा, बोल रहा है कि जन्नत इस धरती पर नहीं है। एक तो तूने ये कहा कि जो टॉपिक पे बात करना है मैं करूंगा करके, जब आपसे जन्नत के टॉपिक पे बात किया जा रहा है तो और आप बेशर्मी से ये भी कह रहे हो कि तुम भाग रहे हो। अरे तुम भाग रहे हो जन्नत के टॉपिक से प्यारे भाई, ये कौन सा तरीका हो गया? और इतने बेशरम हो आप कि आप सामने वाले पे इल्जाम लगा रहे हो कि भाग रहे। आप ये कह दो कि मैं इस टॉपिक पे बात नहीं कर सकता हूँ, फिर दूसरे टॉपिक पे आते हैं। क्योंकि क्रिश्चियनिटी और आदम पे जा रहा था ना, तो इसलिए मैं इसको स्टेट करने की कोशिश कर रहा था कि इसको बताऊं कि इसके इस्लाम में आदम की अहमियत क्या है और क्रिश्चियनिटी में क्या है। क्रिश्चियनिटी में बिल्कुल अलग तरीके से। वो एडम से बात कर लेना, एडम भाई से। बाकी मुझसे अगर बात करोगे ना तो आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा का
اور हवा का जो तस्करा है ना, सुन ले भाई, वो दूसरी तरीके से है। इस्लाम में बताया गया है कि आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने अपने हाथों से तख्लीक किया, अपनी रूह फूकी, मिट्टी के जरिया पैदा किया और जन्नत में रखा। जब उन्होंने शजरे ममनुआ खा लिया तो अल्लाह ने उनको जमीन पर भेज दिया। हाँ, अच्छा, तो जमीन पर वो आए कैसे? सवाल ये तो बोल पैदा रहा हूँ, होता है, अल्लाह उन्होंने कोई ऑक्सीजन लगाया। अल्लाह सबसे ज्यादा जानने वाला, सब चीज पर इल्म रखता है, हर चीज पर कुदरत रखता है। सूरह बकरा सूरह 2 आयत नंबर 106 भी पढ़ लीजिए, 109 पढ़ लीजिए कि अल्लाह हर चीज पर भाई कुदरत रखता है। वो लाइट के विदाउट स्पीड से भेजा, ऑक्सीजन, वो जानता है। लाइट की स्पीड लाइट की स्पीड अच्छा से एक भी आए मिनट, एक तो मिनट, ऑक्सीजन की जरूरत एक पड़ेगी मिनट, कि नहीं? एक मिनट, सिलेंडर एक कहाँ मिनट, पे लगाया था? सिलेंडर कहाँ पे एक बांधा मिनट, था क्या उन्होंने? क्रिएटर बिना ऑक्सीजन का कोई काम नहीं कर सकता? ये तुम बताओ, कर सकता है कि नहीं कर सकता? एकदम कर सकता है, उसके लिए हर चीज आदम मुमकिन है। आए इस जमीन अच्छा, पर। हर चीज मुमकिन है? एक मिनट एक उसके मिनट एक लिए मिनट एक इसके मिनट उसके लिए उसके शान के मुताबिक हर चीज मुमकिन है, उसके एक शान के मिनट एक मुताबिक मिनट। सब चीज मुमकिन अच्छा, है। जो उसके शान के मुताबिक नहीं है वो उसके लिए मुमकिन नहीं है। मेरे भाई आप क्या पूछना चाहते हैं, अपना टॉपिक दीजिए। अब आपने मतलब अभी जो ये बोलना चाहते कहा साफ बोलिए, कि आप इस्लामिक साफ बोलिए स्टूडेंट, जो बोलना चाहते हैं। हाँ साफ ही बोलता हूँ। अभी आपने कहा कि अल्लाह के लिए सारी चीज मुमकिन है, फिर उसके आपने शान के उसमें एक वर्ड, हाँ ना यार रुक जा थोड़ा, इतना गर्म तवे पे तुम लोग क्यों होते हो? आराम से बात तुम करो। झूठ बोल रहे हो ना यार, बैठ के कितना लोग को बेवकूफ बना दी मेरे सामने। भाई सुन तो ले हाँ मेरी तू, जान। अरे तू सही कर दे। हम्म हाँ, आपने ऐसा कहा अभी कि जो उसके शान के मुताबिक है वो सारी चीजें मुमकिन है, राइट? बिल्कुल। जो उसके शान के मुताबिक नहीं है वो उसके लिए मुमकिन नहीं है। वो चीज करेगा नहीं ना, उसके पर्सनैलिटी के खिलाफ है। मुमकिन है क्या नहीं है? मैं ये पूछ रहा हूँ, आप खाना खाते हैं? खाना खा सकते हैं आप? अरे मेरे भाई, मैं ये पूछ रहा हूँ भाई, आप खाना खा सकते हैं? सीधा क्वेश्चन। हाँ, आप हाँ खाना मैं खा खाना सकते हैं? खा सकता हूँ, आप खा खाना की सकता जगह हूँ। गू खा सकते हैं? गू खा सकते हैं आप खाने की नहीं, जगह? नहीं खाता हूँ। क्योंकि आपका पर्सनैलिटी के खिलाफ है। इसी तरह आप हाँ मुझसे ये लेकिन, पूछेंगे कि क्या अरे अल्लाह अपने भाई जैसे सुन, गॉड बना सकता है? नहीं बना अबे सकता अल्लाह अपने रुक, जैसे गॉड। अरे रुक रे, मुझे पता है आगे क्वेश्चन रुकेगा क्या तू? होगा। रुक तू। आप मुझसे खाने का सवाल कर रहे हो, राइट? हम्म ठीक है। आप मुझे ये कह रहे हो कि आप जो है मट्टी खा सकते हो। अगर खाने से मुराद जो है कोई चीज को मुंह में लेके अंदर ढकेलना है तो हाँ मैं वो कर सकता हूं, लेकिन मैं करूंगा नहीं क्योंकि वो मेरे को नुकसान देगा। मैं मट्टी नहीं बोला, मैंने गू बोला। ठीक है? शायद हाँ तुमने गू सुना ले नहीं। ले, तू गू खा भी सकता है, मुंह में तू डाल के खा अंदर सकता है भाई, ढकेल वो सकता खा। है। हाँ अरे बता रहा हूं ना मेरे भाई, खाने के लिए तो तू गू सब चीज खा सकता है, मुमकिन है तेरे लिए खा सकता है, लेकिन तू खाएगा नहीं क्योंकि अच्छी चीज नहीं है, लेकिन मुमकिन है तेरे लिए। ठीक है? ना, उसी अरे भाई तरीके से, पर्सनैलिटी में मेरा नहीं है बात, ये पर्सनैलिटी का हो रहा है, मुमकिन का नहीं हो रहा है। मेरा पर्सनैलिटी के खिलाफ है। अच्छा मैं मुमकिन कैसे है खा कि सकता नहीं हूँ? तेरे लिए गू खाना? मुमकिन है कि नहीं है? मेरे भाई मेरे एक मिनट मैंने क्या बोलने लगा हूँ ना, मुझे उसे हाँ सुनो साहिल भाई, मैं बोल के आ रहा हूँ। मुझे पता है आप मुझसे ये पूछेंगे अगला स्टेप में कि क्या अल्लाह हर चीज कर सकता है? मैं बोलूंगा हाँ। आप बोलेंगे कि अल्लाह अपने जैसे एक गॉड बना सकता है छोटा? मैं बोलूंगा नहीं। क्यों नहीं? क्योंकि वो अल्लाह के पर्सनैलिटी के खिलाफ है। ठीक तो इसी उसके लिए तरह मुमकिन है क्या नहीं है? उसके लिए सब चीज मुमकिन है, लेकिन वो अपने पर्सनैलिटी के खिलाफ कोई भी काम नहीं मतलब, करेगा। मतलब वो, अरे भाई ये दो अलग चीजें जो तू बोल रहा है, ठीक है? एक ही बात है भाई। उसके, नहीं, एक तो ये है कि उसके शान के मुताबिक नहीं है, कर सकता बिल्कुल है लेकिन उसके शान के मुताबिक नहीं है। ठीक है? बिल्कुल। एक ये है कि वो कर ही नहीं सकता। ठीक बिल्कुल। है? अब ये बता मुझे कि क्या तेरा अल्लाह सब कुछ कर सकता है? अपने पर्सनैलिटी के हिसाब से हर चीज कर सकता है, जो उसके शान में लायक है, जो उसकी सिफात पर जो है, उसके हर चीज। जो उसकी पर्सनालिटी के हिसाब से नहीं है, जो उसके शान के हिसाब से नहीं है, वो नहीं कर सकता? वो भी कर सकता है पर वो नहीं करेगा क्योंकि वो थैंक पर्सनैलिटी यू। के खिलाफ है। ठीक है, लेकिन कर सकता है, राइट? मेरे भाई मैंने जो बोल रहा हूँ दोनों क्वेश्चन लेके चलो, एक नहीं। फंस एक्स गया। मुस्लिम का यही प्रॉब्लम है। मैं फंस गया? अरे मैं चैलेंज कर रहा हूँ भाई, दोनों को तुम फंसा कर अबे चैलेंज चैलेंज के कुछ लगते, तुम लोगों की नस दबाना हम लोगों को आती है, समझा? अभी तूने कहा कि कर सकता है, जो उसके शान के मुताबिक नहीं है वो कर सकता है, ये तूने कहा या नहीं कहा? अरे ये कहां चले गया इधर? हाँ साहिल भाई, मैंने इतना, मुझे पता है दरअसल मैं ब्लड प्रेशर आप लोग बढ़ा रहे क्यों है, मैं वो बता रहा हूँ। मेरा हाँ, 2 क्वेश्चन में बोल रहा हूँ, पर अपने 2 को में से एक ले रहे, एक को छोड़ दे रहे। ठीक है? बोल फिर से मैं बोल, बोल मेरा क्या रहा सवाल हूँ? पहले सुन ले, मेरा हाँ सवाल ठीक है। सुन ले। अच्छा अपन एक काम करते हैं, तेरे लिए भी हथियार लेके आता हूँ, रुक जा, हाँ ताकि नोट डाउन होते रहे।
اور جنت والی بات تھی، وہ جنت والی بھی یہ ہے تب تک وہ والا کنفرم بھائی نوٹ ڈاؤن، ایک منٹ نوٹ ڈاؤن والا جو سسٹم لے کے آ رہا ہے نا میرے سامنے، نہ ہی لاؤ تو اچھا ہے، کس لیے اتنا زیادہ تو سوچ رہے ہو کہ میں بات کروں گا. یہ اوور کانفیڈنس میں ساحل بھائی، اوور کانفیڈنس میں. اوور کانفیڈنس نہیں ساجد بھائی، آپ نے مجھے اپنے آئی ڈی پر بلاک رکھا ہوا ہے، یہ تو میں نے چینج کر دیا. ارے تو ابھی ادھر بات کر رہا ہے نا، ارے یار تو کتنا بولتا ہے بے. سن بیٹا بھائی کبھی کیا اللہ سب کچھ کر سکتا ہے؟ کیونکہ میں یہ سوال اس وجہ سے کر رہا ہوں کیونکہ ابھی جب آپ سے ساجد بھائی نے سوال کیا تھا کہ بھائی وہ کیسے بنا آکسیجن کے آئے، تو آپ نے کہا کہ اللہ کے لیے سب کچھ ممکن ہے، یہ آپ کا سٹیٹمنٹ تھا. اسی پہ میں آپ سے سوال کر رہا ہوں، کیا اللہ سب کچھ کر سکتا ہے؟ آپ جواب دو، ابھی نوٹ ڈاؤن ہوتے جائے گا. جی میرا کوشچن سن لینا، ٹھیک ہے؟ ابے سوال ہم کر رہے ہیں کیونکہ تو نے کہا جو ٹاپک ہے اس پہ بات کرو. اوکے میرا آنسر سن لو، ٹھیک ہے؟ کیا اللہ سب کچھ کر سکتا ہے؟ اللہ ہر کچھ کر سکتا ہے اپنے شان میں لکھ دیتا ہوں. اللہ ہر کچھ کر سکتا ہے جو اپنے شان کے مطابق، اس کے شان کے مطابق ہو. اچھا دوستو، اب یہاں پہ اس نے ایک کنڈیشن لگائی ہوئی ہے، اللہ ہر کچھ کر سکتا ہے جو اس کے شان کے مطابق ہو، ایک کنڈیشن لگا دی ہے. اب مجھے اس سے جاننا ہے کیا اللہ وہ سب کچھ کر سکتا ہے جو اس کے شان کے مطابق نہ ہو؟ جی آنسر پہلے میں ہی ہے کہ اللہ. اچھا یہ سومو بھائی کا ایک بڑا مست کمنٹ آیا ہے، رک جاؤ، یہ سومو کون ہے؟ اللہ میری پیٹ کھجا دو. نہیں کھجائے گا نا، نہیں کھجائے گا، وہ اس کی شان کے مطابق، اس کے شان کے مطابق نہیں ہے وہ. اوکے ہاں بھائی، یہ سیکنڈ سوال، کیا اللہ کیونکہ دیکھو پہلے سوال میں ارے بھائی اس کے ہاتھ ورچوئل ہیں اس وجہ سے یار، کم آن مین. پیٹ میں کیڑے تو پیدا کر سکتا ہے، ایسا ہو سکتا ہے، ایسا ہوتا ہے. نہیں وہ کیڑے تو کسی اور وجہ سے پیدا ہوں گے، جب آپ گند بند کھاؤ گے تو پیدا ہوں گے، لیکن کھجا اس لیے سکتا ہے ورچوئل ہینڈ ہیں اس کے، سمجھا کریں آپ. ہاں یہ بائی دا وے میں نے اس وقت جو ہے نا بڑی زبردست قسم کی دوائیاں کھا لی ہیں. This is going to be fun. یہ تو مزہ آئے گا بھائی. ہم کو بھی وہ گولیاں ضرور بتانا ڈسکارڈ پہ جس سے فن آنے لگتا ہے ایڈم صاحب. یار وہ اصل میں یہ پین کلرز ہیں، اصل میں ذرا اندرونی چوٹیں لگی ہیں وہ ایکسیڈنٹ کی وجہ سے، اتنا خطرناک نہیں، خون شون نہیں نکلا، ہڈی ٹوٹی، بچ گیا ہوں کافی. That was the beauty of it. So اللہ کچھ نہیں بگاڑ سکا اتنا زیادہ. گاڑی کا ستیاناش کیا اس نے، ٹھیک ہے، لیکن ابھی وہ میں گیا تھا، اسی لیے میں نکلا ہوا تھا کیونکہ وہ دوائیاں لینے جانا تھا، وہ پک اپ کرنی تھی میں نے. تو وہاں پہ اس نے کہہ دیا تھا کہ یار اس کو کھانے کے بعد نا تھوڑی سی ڈرائیو نہیں کرنا. میں نے کہا اچھا اس کا مطلب ہے کہ یہ گیم خراب کرے گی دوائیاں. بالکل. اچھا ایڈم صاحب، یہ بالکل ہم ابھی وہ نظارہ دیکھیں گے کہ دوائی کا کیا اثر ہو رہا ہے، لیکن سٹارٹنگ میں ہم نے یہ بھائی سے ڈسکشن آگے بڑھانے کے بجائے آگے بڑھانے کے پہلے دو چیز آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. ایک تو یہ کہ آفرین جی کا ایک سوال آیا تھا اور اس پہ میرا علم نہیں تھا تو میں نے آپ کے اوپر ٹال دیا وہ جواب، کہ وہ خاتون جس کی شادی نہیں ہوئی ہے یا وہ خاتون جس کی شادی تو ہوئی ہے لیکن شوہر جو ہے وہ کفر کرتا ہے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہ جہنم میں جائے گا، تو ایسی خاتون کو اللہ جنت میں کیا دے گا؟ دوسرا مرد. سو نمبر 1 از کہ وہ خاتون اگر اس نے شادی پہلے سے کر لی تھی اور اس نے یہ سوچ کے، پہلے تو اس کی شادی جائز نہیں ہے نا اگر اسے پہلے سے پتا تھا کافر ہے. نہیں بعد میں کیا نا اس نے کفر. ہاں اگر اس نے کوئی ایسا کفر کیا ہے اور بیوی کو پتا نہیں تھا اور لہٰذا اسکالرس کی ایگریمنٹ ہے، ونس اگین اس کے اوپر کوئی صحیح حدیث آپ کو ملتی نہیں، لہٰذا ملٹیپل اس کے اوپر اسکالرس کی ایگریمنٹ ہے کہ اس کو جنت میں جا کے. اب 2 پرابلمز ہیں یہاں پہ بھی. اسلام کی ہوئے کہ 2 آرٹیکلز ہیں، میرے پاس اس وقت ہے نہیں، آپ سرچ کریں آپ کو مل جائیں گے. 2 آرٹیکلز ہیں. ایک آرٹیکل یہ کہتا ہے کہ اللہ اس کی شادی کسی بھی اور شخص سے وہاں پہ کروا دے گا، ٹھیک ہے، جو کہ شخص اس کے لیول کی جنت میں ہوگا. لائک جنت کے بھی آپ کو پتا لیول ہیں، اللہ اس کی شادی اس لیول والی جنت سے، مثلا مڈل کلاس جنت والے لیول سے کسی سے کرا دے گا. Now we have another problem. تو عورت کی جنت میں بھی کوئی نہیں سنائی ہوگی
یعنی اپنی مرضی سے اپنا ور بھی تلاش نہیں کر سکتی جنت میں بھی. So then we have another problem, right? اس پرابلم کو انہوں نے ایک اور ابن قائم الجوزیہ کا ایک ریفرنس تھا جس کو انہوں نے مینیپولیٹ کر کے بیان کیا تھا کہ اللہ اس کو آپشن دے گا کہ اس نے ان میں سے کتنی وروں میں سے کس کے ساتھ شادی کرنی ہے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ جنت میں اس کے ساتھ ٹھوکا ٹھاکی ضرور ہونی ہے, تو اس کو کسی مرد کی ضرورت ہے, اس کو مرد دیا جائے گا, لیکن ایک ہی دیا جائے گا. once she selects کہ یار یہ والا, then that is her word. نہیں, لیکن جس کو سلیکٹ کیا اس کو اگر یہ پسند نہیں ہے تو پھر اب اس کی خواہش دونوں میں سے ایک ہی خواہش پوری کی جائے گی. میرا خیال ہے کہ اسلام کیوں ہے کہ اس آرٹیکل کے اوپر جو ہے نا اب ہم ایسا کرتے ہیں کہ ایک سوال انہیں پریزنٹ کرتے ہیں, جی اس آنسر کے اگینسٹ آپ کے پاس یہ سوال ہے, اگر بندے کو پسند آیا تو ویلڈ ہے سوال کہ نہیں ویلڈ ہے؟ سوال بالکل ویلڈ ہے, لیکن کسی نے پوچھا نہیں. ویسے بائی دا وے میرے بھی ذہن میں نہیں آیا, آپ نے کہا ہے تو مجھے آیا. لالا جی ایک میں دیکھ رہا تھا, اس کے بعد ہاں وہی دیکھ رہا تھا میں, یہ دارالفتاح دیوبند کا فتویٰ ہے نا. اچھا, غیر شادی شدہ عورتوں کو جنت میں نکاح. سوال یہ ہے کہ جن عورتوں نے دنیا میں شادی نہیں کی یا طلاق ہونے کے بعد دوبارہ شادی نہیں کی تو ان عورتوں کے ساتھ جنت میں کون ہوگا؟ اچھا جواب دیتے ہیں, جن عورتوں نے دنیا میں شادی نہیں کی ان کو جنت میں اختیار دیا جائے گا کہ جس آدمی کو وہ پسند کریں اس سے شادی ہو جائے گی. اگر وہ کسی کو پسند نہ کریں. ہاں جی, تو ایک سیکنڈ رک جاؤ, یہ اگلا اسٹیٹمنٹ جو ہے نا وہ اسٹوپڈ ہے. حور العین میں سے مرد پیدا کرے گا. اللہ الو کا پٹھا جس نے بھی آرٹیکل لکھا ہے, حور العین از فیمیل بائی ایسنس, بٹ دیٹس اے سیپریٹ تھنگ. لیکن ساحل صاحب دیکھیں, آپ نے اس چیز کے اوپر سوال کیا ہے کہ اگر اس مرد کو یہ عورت پسند آئے, ویری امپورٹنٹ کوشچن, یہ میں نے سوچا نہیں تھا, یہ میں نے سوچا نہیں تھا. اپنا بھی دماغ کبھی کبھی بہت اعلیٰ تیرا چلتا نا ایڈم صاحب, تو ایسے سوال آ جاتے ہیں. سر آپ کا دماغ ہمیشہ ساتویں آسمان پہ ہوتا ہے. آگے کیا ہے ساجد اس میں؟ ہاں اس میں آگے کہتا ہے کہ اور اگر وہ کسی کو پسند نہ کریں تو حور عین میں مرد پیدا کر کے اللہ تعالیٰ نکاح کرے گا. حالانکہ یہ محمودیہ کتاب ہے, کوئی معمولی سی ہوگی. یار یہ تو اسٹوپڈیٹی ہے نا. حور العین کے نہ تو بچے ہوں گے, آپ کو بھی پتا ہے, نہ وہ خون دیں گی ہر مہینے, لائک ان کو منتھلی مینسٹریشن سائیکلز نہیں ہوں گے. ہاں, تو ایٹ دا اینڈ آف دی ڈے وہ کیسے بچہ پیدا کریں گے؟ نہ وہ بچے پیدا کر سکتے ہیں, نہ وہ بچے بن سکتے ہیں, مرد بن سکتے ہیں. دیٹ از اسٹوپڈیٹی. بھائی یہ بڑا اچھا, یہ امپورٹنٹ ٹاپک ہے, یہ امپورٹنٹ ٹاپک ہے, ویٹ کریں. اچھا کہتے ہیں متعلقہ کے بارے میں جن کا طلاق ہو چکا ہے ان کے بارے میں کوئی تصریح نہیں ملی. ممکن ہے کہ ان کو اگر سابقہ شوہر پسند نہ ہو, یعنی جو پہلا شوہر تھا جس نے اس کو طلاق دے دیا ہو, تو ان کے ساتھ غیر شادی شدہ عورتوں کا سا معاملہ کیا جائے گا. بھائی سوال سمجھ ہی نہیں آتا. یہ کون سا حدیث پہ لکھا ہوا یہ بات؟ حدیث پیش کرو نا, جس جو بک چاہو گے وہ اٹھا کے پیش کرو. نہیں تم لوگ, تمہارا آرگیومنٹ ہے نا, کہاں لکھا ہوا یہ بات؟ حدیث سے پیش کرو نا, جو دل ذرا اٹھا کے پیش کر رہے ہو. سن تیرے کانوں میں چونی آئے کیا؟ ایڈم صاحب نے جب جواب دینا, ایک منٹ ساجد جی, اسلامک اسٹوڈنٹ جب ایڈم صاحب نے جواب دینا شروع کیا تبھی انہوں نے اس بات کو کلیئر کر دیا تھا کہ قرآن اور حدیث میں اس چیز کے بارے میں کچھ نہیں آتا ہے, لہٰذا کیوں بول رہے ہو تم قرآن حدیث زیادہ جان رہے ہو؟ اچھا تو تو جواب دے دے. نہیں میں نہیں جانتا تب تو میں بول رہا ہوں, تم کیوں نہیں جانتے تو چپ ہو جاؤ. ابے تو کیا کریں گی؟ امریکہ کا راستہ یہاں سے مجھے نہیں دیکھا تو کیا میں ڈائریکٹ نکل جاؤں؟ بولیں گے یہ راستہ وہ راستہ ہے. جب تمہیں پتہ نہیں تو قرآن سمجھ باتیں نہیں کرنا اس میٹر پہ. ارے بھائی اگر اگر تجھے امریکہ کا راستہ پتا نہیں اور تو نے جانا ہے تو کسی سے پوچھے گا نا. ارے وہی تو بول رہا ہوں نا, میں میپ پر دیکھوں گا, کسی سے پوچھوں گا, جب مجھے پتہ ہی نہیں تو ڈائریکٹ بول دوں گا. تو بھائی سننا, تو یہ جن سے پوچھا گیا انہوں نے یاد کر دیا نا سالے. بالکل ہنسنے سے کیا ہو جاتا ہے یار؟ کیا تم نے ایسا بات کر دی؟ ہم کو کیوں پوچھ رہا ہے اسلامک اسٹوڈنٹ؟ تیرے علماء کو پوچھ جو لکھ رہے ہیں. نہیں کیوں میں کوسوں سے, میں اس کا صحیح جائزہ نکالو حدیث و قرآن سے کیا بات ہے. اچھا چلو صحیح جائزہ نکال دے, صحیح جائزہ مجھے یہ نکال دے. اگر ایک عورت ہے, اس نے ایک ہسبینڈ سے شادی کی, ٹھیک ہے, سن اب سوال سن, ٹاپک سے بھاگ رہے ہو بھائی یار. سن ٹاپک کیا بھاڑ میں, نیا ٹاپک ہے. اگر یار سن, اگر ایک عورت ہے, اس نے ایک بندے سے شادی کی, اب وہ اس کا ہسبینڈ بن گیا, ٹھیک ہے, اب اس کے ہسبینڈ نے اسے طلاق دے دی, ڈیورس کر دی. اب اس نے ایک اور ہسبینڈ کے ساتھ شادی کر لی, ایک اور بندے کے ساتھ شادی کر لی جو اس کا ہسبینڈ بن گیا, ٹھیک ہے.
اور دوسرا ہسبینڈ اس کا مر گیا, ٹھیک ہے, اب وہ مرنے کے بعد اس نے تیسرے بندے کے ساتھ شادی کر لی, اب یہ اس کا ہسبینڈ ہے. اب مجھے تو اس چیز کا جواب دے دے محمد کی کسی حدیث سے یا قرآن کی کسی بھی آیت سے, تو میں ابھی اسلام قبول کر لوں گا اگر محمد نے یہ والا مسئلہ بیان کیا ہو یا قرآن کی کسی صورت نے بیان کیا ہو کہ اب اس عورت کے ساتھ کیا ہوگا, اس کو اس کا پہلا ہسبینڈ ملے گا, اس کو اس کا دوسرا ہسبینڈ ملے گا, یا تیسرا ہسبینڈ ملے گا. کیونکہ جنت میں ایک عورت کا ایک سے زیادہ ہسبینڈ نہیں ہوگا, لہذا ان تینوں میں سے اس عورت کو کون سا ہسبینڈ ملے گا, جا یہ بتا دے. چل, بہت بڑھیا بات, بڑا بڑھیا بات. تو ایڈم بھائی کا یہ مطلب آرگیومنٹ تھا کہ اگر ایک بیوی ہو اور اس کا 3 آدمی سے نکاح ہوتا ہے جو تینوں مر جاتے, یہی بول رہے ہیں ایڈم بھائی کہ پھر جنت نہیں, پہلے کے ساتھ ڈیورس ہوئی ہے, دوسرا مر گیا ہے, اور تیسرا جو ہے اس کے ساتھ وہ مر گئی ہے ابھی اس کے مرنے سے پہلے, اس کا مرنے سے پہلے یہ مر گئی, ٹھیک ہے. تو یہ تو کلیئر ہے کہ ڈیورس جس کے ساتھ ہوا ہے اس کو تو وہ تو جنت میں اس کو نہیں پائے گی کیونکہ ڈیورس لی تھی اپنے لائف میں, ٹھیک ہے. سیکنڈ پوائنٹ جو آپ 2 اصول رکھے اس میں یہ کہ لڑکی جس کو پسند کرے گی, جس سے محبت اس کا دلی زیادہ اچھا ہوگا, اجماع امت یہ حدیث میں دکھا دے, حدیث اور قرآن میں دکھا دے. حدیث اجماع نہیں ہوتا ہے, یہ حدیث اور قرآن میں دکھا دے. اجماع نہیں ہوتا ہے, اجماع ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے, امت کے اجماع نہیں, اجماع بتا دے, چل امت کے اجماع ہے کہ نہیں, بتا دے, اجماع بتا دے, چل اجماع ہونا چاہیے, اجماع ہونا چاہیے, بتا. میں نے کیا اجماع بتا دے, چل میں بول کیا رہا ہوں. ہاں نہیں, تو اجماع بتائے گا ابھی. آواز تو ڈنگر, تو ہم لوگوں کو بیوقوف سمجھ کے رکھا ہے ادھر. بھائی یقین مانو, ایک منٹ ساحل بھائی, ایک منٹ, اجماع بتا. ایک منٹ, میں نے جو آنسر دیا ہے کسی سے بھی پتہ کر لینا, پتا نہیں اجماع کا ورڈ یوز کیا ہے. اللہ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ جو بیوی اور جو شوہر جس کا محبت ہوگا وہ جنت میں جائیں گے. ساحل یہی حدیث لے لے, یہی حدیث لے لے, اس نے کہا محمد نے کیا بتایا, یہی حدیث لے لے. کیا یہ حدیث نہیں ہے جو میں نے پڑھ کے بتایا؟ میں پوچھ رہا ہوں کہ یہ حدیث ہے کہ نہیں, مجھے بتا. نہیں معلوم ہے, آپ کو بتا. ارے بھائی یقین مانو ایڈم, تم نے یقین میں نے ماننا ہی نہیں, مجھے پتا ہے اس حدیث کے الفاظ وہ نہیں ہے جو تو نے بولے ہیں, یہ یوٹیوب پہ ہے, تو نے بول دی ہے. تو اب یہ حدیث دے, میں دکھاتا ہوں کہ فرق کیا ہے. دکھا. اچھا جوڑا جو رہے گا وہ جنت میں نہیں جائیں گے, شوہر اور بیوی. ابے ڈنگر, وہ ایک ہی شورا ہے, اس کی دوسرا خاوند نہیں ہے اس جگہ پہ. میں نے دوسرا کبھی بات کیا تھا کیا؟ ہاں تو وہی کی بات ہے, مسئلہ یہ ہے جس کے 2 خاوند ہے وہ بتا, جس کے 2 خاوند ہے وہ بتا. میں ابھی جو ٹاپک پہ بات کر رہا تھا اس پہ کر لو, پھر اس پہ آتے ہیں. اس کا تیرے پاس کوئی جواب نہیں ہے نا, ایک ٹاپک پر آتے ہیں نا, دونوں ایک ساتھ تم لے کے آ گئے یار, ایک پیچھے. ایک منٹ, اسلامک اسٹوڈنٹ رک جا. جب جو ہم ابھی ٹاپک ڈسکس کر رہے ہیں اس سے تو تیرا کوئی لینا دینا تھا نہیں, تیرے سے کوئی سوال نہیں کیا, تیرے کو چپ بیٹھنے کے لیے بولا تھا کیونکہ ایڈم صاحب آئے تھے اور ان سے میرے کو 2 سوال کرنے کا تھا. تو بیچ میں کودا, جب تیرے سے سوال کیا گیا, تینوں ٹاپک میں تیرے ساتھ ایسی معاملہ ہوا ہے, جب تجھ سے سوال کیا گیا تو بھاگ جاتا ہے. تیرے کو اس میں گھسنا نہیں چاہیے تھا. آپ تیرے کو نہیں معلوم ہے نا, چپ بیٹھ ایک دم. کون سا سوال سے بھاگ گیا بھائی؟ جنت کے اوپر تیرے سے ساجد صاحب نے سوال کیا تھا, اس پہ تو نے جواب نہیں دیا. قرآن اور حدیث نے اس چیز کو وجاہت کیا ہے تو میں کیسے بول دوں اس چیز کو؟ تو پھر ابھی تو اجماع کی بات کیوں کر رہا ہے بغیرت؟ اجماع, اگر اجماع ہوگا تو اس کا بھی مانیے گا نا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا بولے کہ میرا امت کبھی بھی اجماع دکھا تو صحیح, دکھا دینا. ابے اجماع دکھا دینا بھائی, کسی ایک چیز پر اجماع دکھا دو. چلو سب سے بہتر چیز تم لوگوں کے یہاں اسلام میں ساجد یہ سوال نہیں, ساجد نہیں, چل ایسا کرو, اجماع دکھا دے کہ محمد کا جو گدھا تھا جس کا نام یافور تھا, اس کے بال کس رنگ کے تھے, اس پہ ہی اجماع دکھا دے. یہ تو کوئی ایسی چیز ہی نہیں ہے جس پہ کوئی گناہ ثواب ہو. یہ نماز نہیں ہے, یہ روزہ نہیں ہے, یہ زکوٰۃ نہیں ہے, یہ حج نہیں ہے, یہ نماز کس ٹائم پڑھنا وہ نہیں ہے. محمد کے کھوتے کا بالوں کا رنگ کیا تھا, تو اسی پہ اجماع دکھا دے. اس کا نام یافور تھا, اس کے کھوتے یافور کے بالوں کا رنگ کیا تھا, تو اسی پہ اجماع دکھا دے یار. کیا ہنستے ہیں بھائی, ایسے ہنسے جاتا ہے. اچھا سا ہنسو تھوڑا, لوگوں کو نہیں ایسے نہیں ہنستے. میں پوائنٹ پہ بات کرنا ہے ساحل بھائی, آپ کو ساحل بھائی پوائنٹ پہ بات کرنا ہے آپ کو, کیونکہ یہ ایڈم بھائی روز کوئی نہ کوئی یوٹیوب چینل بے عزت ہوتے ہیں. میں دیکھتا ہوں بہت آدمی ہیں جن کو مطلب غلط ثابت کرتے ہوئے جاتا ہے. ارے رک رے, اسلامک کیونکہ جاہد بھائی سے تو آج تک ڈیبیٹ
कबूतर सुन मेरी बात, इसी वजह से ज्यादा इधर आके होशियारी नहीं मारने का कि जो टॉपिक बोलो मैं तुमसे बात करने के लिए तैयार हूं, जो टॉपिक बोलो मैं तुमसे बात करने के लिए तैयार हूं। ये इधर आके इस तरीके से बड़ाई नहीं मारने का। जब आप नहीं कर सकते बात सब टॉपिक पे तो इस तरीके से बात नहीं करने का प्यारे भाई, ठीक है। और कबूतरगिरी इधर आपको बिल्कुल नहीं करना है। जब कोई एक मैटर हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, आपको उस बारे में आइडिया नहीं है तो चुप करके बैठो, या फिर उसके बारे में अगर आप ये दावा कर रहे हो इजमा है तो वो इजमा साबित करो आप, वरना इस इधर जो है किलकिल नहीं करने का, ठीक है। अच्छा, इसको लेता हूं मैं। एडम साहब, ये तो हो गया कि इनके पास, इनके उलमा में ये इख्तिलाफ है और कोई इनके पास सही से आंसर नहीं है, और ना रसूलुल्लाह ने और अल्लाह ने इस इतने बड़े क्वेश्चन को कवर किया। शादीशुदा को तो छोड़ दो, एटलीस्ट गैर शादीशुदा का तो अल्लाह को कवर करना चाहिए था। सर उसके साथ भी यही प्रॉब्लम है, एंड यू आर एब्सोल्युटली राइट। गैर शादीशुदा के साथ भी ये प्रॉब्लम है। अगर वो वर्जन मर जाती है, ठीक है, तो क्या होगा? अब मोहम्मद ने डायरेक्ट हदीस नहीं है, कुछ 3 हदीसों के जरिए ड्राइव करते हैं, और वो यही ड्राइव करते हैं, 3 बातें ड्राइव करते हैं उसमें, उस सिलसिले के अंदर। बात नंबर 1 ड्राइव ये करते हैं कि वो चूज करेगी अपना हस्बैंड, और बात नंबर 2 ड्राइव करते हैं कि उसको किसी के साथ शादी करा दी जाएगी। साहिल भाई, प्रॉब्लम ये है कि यू आर एब्सोल्युटली राइट यार, आपने इतनी जबरदस्त बात की है। मेरा एक फेक अकाउंट है इस्लाम की वे के अंदर, मैं वहां पे इस चीज का सवाल स्पेशली मारूंगा अब उस फेक अकाउंट से, तो बड़ा मजा आएगा कि यानी सीरियसली मोहम्मद ने इसका जवाब नहीं दिया यार। आप, मैं कई दफा कह चुका हूं लोगों को कि यार मान लो कि साहिल लॉजिकल सवालों के ऊपर जो है ना, अल्लाह के 7वें आसमान से ऊपर एक 8वें आसमान पे बैठा हुआ है, इस चीज को मान लो। मैं अगर आपको रेफरेंसेस की भरमार मारता हूं ना, तो मैं उन रेफरेंसेस और स्क्रिप्चरल डेटा से बाहर नहीं निकलता। लेकिन साहिल जो लॉजिकल क्वेश्चन करता है ना, वो साला वो 8वें आसमान के सवाल है, और सीरियसली हैं। लाइक मैं कई दफा नहीं सोच सकता साहिल, जिस एंगल पे तू सवाल करता है वो मेरे ज़हन में नहीं होते कई दफा। एंड यू आस्क वेरी वैलिड क्वेश्चंस बाय द वे, वेरी वेल। थैंक यू सो मच एडम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये आप जरूर उनसे सवाल करना। अच्छा, दूसरी चीज ये थी एडम साहब के स्टार्टिंग में जब स्ट्रीम शुरू हुई थी तो मैंने अली खुमैनी जो है, खमेनी, इनका ईरान इंटरनेशनल न्यूज के हवाले से मैंने बताया था कि 31 जनवरी को उन्होंने 31 दिसंबर को उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया है जहां पे वो कहते हैं कि 20 साल पहले जो है वो कुछ लोगों के साथ बैठे हुए थे, 20 लोगों के साथ, तो अचानक उनके साथ एक मामला हुआ और उन्होंने एक एलोक्वेंट खुतबा दिया, और वो जबान उनकी थी, मुंह उनका था, लेकिन बात अल्लाह कर रहा था। तो इस पे थोड़ा सा बवालचा मचा है, लेकिन उसको मतलब सारे लोगों तक इसलिए फैलाया नहीं गया या उस पे एक्शन नहीं लिया गया क्योंकि बहुत ऊंचे इस पे है वो, मतलब ही इज ऑन द टॉप पोजीशन। सर जी देखिए, एक बड़ी मजेदार चीज बताता हूँ आपको। खुमैनी साहब जो है ना, वो मासूमीन में शामिल है। अव्वल क्या कहते हैं, साजिद याद करवाई, वो शिया का क्या, अव्वल मासूम, आखिर मासूम, समथिंग लाइक दैट। मुझे इस वक्त स्टेटमेंट याद नहीं है। मासूमीन जिसको कहते हैं, हाँ, अव्वल इमाम मासूम, आखिर इमाम मासूम, समथिंग लाइक दैट, राइट, समथिंग सिमिलर। 12 इमाम है, 12 इमाम है जिनको मासूमीन कहा जाता है एक साथ, ठीक है। अब खुमैनी जो है ना, वो उस दर्जे पे मौजूद है साहिल। अच्छा, आप लोगों ने सुना होगा कि सुन्नियों के अंदर एक स्टेटमेंट आती है कि मोहम्मद कुछ नहीं कहता सिवाय उसके कि जो अल्लाह ने उसको कहा है, राइट? कुरान में है, तो कुरान में है, ठीक है। अच्छा, इस मासूमीन का चक्कर भी कुछ सिमिलर है, ठीक है, कि मासूमीन मासूम है, इट डजंट मीन्स कि वो कोई भी चीज अपने पास से कर लेंगे। वो जो कुछ भी करेंगे वो अल्लाह की तरफ से है, राइट? अच्छा, आपको पता है कि सुन्नी इस्लाम में इंडिया के अंदर मसले शुरू हुए थे जब लोगों ने कहा था कि मैं ही हक हूं, अनल हक के दावे शुरू हुए थे और मसले शुरू हुए थे। अच्छा, अब अनल हक जो है, उसके दावे जो सुन्नियों ने शुरू किए थे, इट इज सिमिलर टू समथिंग लाइक दिस, राइट? अब इमाम खुमैनी जो है, जो लोग इमाम खुमैनी को मानते हैं, राइट, 2 इमाम है आपके पास, एक खुमैनी और दूसरा वो है, क्या नाम है दूसरा? ये लेकिन आयतुल्लाह खुमैनी नहीं है ये।
یہ کوئی دوسرا آ گیا خمینی, یہ کون سا خمینی؟ ہاں یہ سینئر پوزیشن پہ ہے, یہ آیت اللہ نہیں ہے. یہ دیکھو میں آپ کو بتاتا ہوں, یہ تو گیم ہی چینج ہو گئی پھر. سوری, جو کچھ میں نے کہا ہے اس کو کوڑے میں ڈال دو. جو کچھ میں نے کہا ہے اس کو کوڑے میں ڈال دو. یہ آیت اللہ نہیں ہے. یہ کون ہے؟ یہ کون ہے؟ یہ علی خمینی کر کے ہے, کیونکہ میں آپ کو بتاتا ہوں پھر سے. اچھا وہ میں نے ہٹا دیا تھا یہاں سے, ایک منٹ دیجیے میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں. یہ آ گیا. ایک چیز تب تک میں بھی دکھا دیتا ہوں جب تک آپ سرچ کریں. یہ ان الحق کا نعرہ منصور حلاج دیتے تھے لالا جی, ویور سے کوئی بتا دیتے ہیں. کہتے ہیں کہ منصور حلاج کی زبان سے ان الحق کا غیر شرعی جملہ نکل گیا, لیکن آپ کو کافر کہنے میں اس لیے تردد ہے کہ آپ کا قول حقیقت میں خدا کا قول تھا. آئے ہائے ہائے, خدا کا قول تھا. جو وہ کہتے تھے سمجھ لیجیے وہ اللہ بولتا تھا. حضرت مصنف شیخ فرید الدین عطار کی رائے ہے کہ جو مشائخ آپ کے بزرگی کے قائل نہیں, ان کے اقوال صوفیہ کی شان کے مطابق نہیں, برہنائے حسد انہوں نے آپ کو مرد الزام گردانا. اچھا اسی پر ان کو پھانسی بھی دی گئی. دیکھیے جس وقت آپ کو سولی دی جانے والی تھی تو 1 لاکھ افراد کا وہاں اجتماع تھا, اور آپ ہر سمت دیکھ کر حق حق اور ان الحق کہہ رہے تھے. یہ کہتے تھے ہوتا تھا. تو پھر اگر کوئی آج کہہ دے رہا ہے کہ میرے زبان سے اللہ بول رہا ہے تو پھر کیا بڑی بات ہے. صوفیاؤں میں تو اکثر میڈم صاحب, Iran's 84-year-old ruler Ali Khamenei's recent claim that God once spoke through him has led to sharp criticism and ridicule in the Iranian social media space. یہ وہ بندہ ہے. تو یہی نہیں ہے, یہی تو آیت اللہ ہے نا؟ نہیں یہ آیت اللہ نہیں ہے. نہیں یہ نہیں ہے. یہ دیکھو یہ جو ہے نا, یہ دیکھو یہ جو بندہ ہے نا اس کے نیچے ہے, مطلب جو آیت اللہ جو ہے نا وہ دوسرے لوگ ہیں. اس میں دیکھو لکھا ہوا ہے اچھا میں بھی پوچھنے والا تھا, چونکہ امام خمینی کافی پہلے مر چکے تو میں پوچھنے والا تھا کہ یار یہ کیسے. یہ اسی کا کرنٹ نہیں ہے, کرنٹ خمینی یہی نہیں ہے. نہیں, علی خمینی is the main supreme leader right now, isn't it? ہاں سپریم لیڈر ہوگا وہ, چیک کرو ایک بار. نہیں خمینی نہیں, یہ خامنہ ای ہے یار. یہ نہیں یہ خامنہ ای ہے. خامنہ ای الگ ہے, خمینی الگ. ہاں خامنہ ای ہے یہ, اور خمینی بہت پہلے مر چکے ہیں. خامنہ ای ان کا نام ہے. تو یہ اپنے آپ کو آیت اللہ بتانا چاہ رہا ہے نا, اس کا مطلب ہے پھر اس کا یعنی he is very soon going to take the supreme leader position of خمینی basically. تو مسئلہ یہ ہے کہ اس کو کوئی سزا نہیں دی گئی, دی بھی نہیں جائے گی, کیونکہ شیعہ اسلام کے اندر اگر آپ ڈسینڈنٹس میں سے ہو, ٹھیک ہے, اور تو آپ معصومین میں شامل ہو سکتے ہو, تو ایران میں اس کو سزا نہیں دی جائے گی. اور یہ سٹیٹمنٹ آئی کب ہے ذرا مجھے بتائیں گے, میں دیکھنا چاہوں گا کہ ایران کی بمبنگ آن پاکستان سے پہلے آئی ہے. تو اس کا مطلب مجھے سرچ کرنا پڑے گا کہ پاکستان میں اس کے خلاف گیم کوئی چلی ہوگی, تو ایران نے دوسری گیم کھول دی کہ انہوں نے 2 بمب گرائے 2 دنوں کے اندر پاکستان کے اوپر, انہوں نے نئی گیم ہی کھول دی. انہوں نے کہا لو پڑھو, پٹ لو جو پٹنا ہے. سو دس از آئی تھنک یہ گیم چل رہی ہے اور بڑی مزیدار گیم چل رہی ہے. بائی دا وے شیعہ اسلام میں ساحل صاحب اس چیز کی پرمسبلٹی ہے ٹو این ایکسٹینٹ, اگر آپ ڈھکے چھپے الفاظ میں کہو گے, اور اگر آپ لیکن اللہ بول رہا ہے ایسی کوئی بات نہیں ہے نا. اللہ بول رہا ہے, منہ میرا ہے, بول اللہ رہا ہے. سر وہ ایگزیکٹ اسٹیٹمنٹ اب آپ کو پردہ کرنا پڑے گا نا کہ ٹرانسلیشن میں انہوں نے مسٹیک کیا کی ہے, رائٹ. سو اٹ کوڈ بی اسٹیٹمنٹ ان اے سینس کہ یار لائک لٹرلی اللہ نہیں بول رہا, لائک میں خدا کے کلام سے تم لوگوں کو بات کر رہا ہوں, سم تھنگ لائک دیٹ, یو نو. سو اب جب آپ نے کسی کے اوپر ذلت باندھنی ہوتی ہے تو آپ اس کی اسٹیٹمنٹ کو لٹرل میں لے لیتے ہو, رائٹ. تو یو نو جو اس کے ماننے والے ہیں وہ اس کو لٹرل میں نہیں لیں گے. ہاں سنی اسلام کی شکل سے دیکھو گے, لیٹس سے کہ یہاں پہ میرے پاس کوئی سنی مسلمان ہوگا, وہ اس کو ایکسپلیسٹ نیگیٹو میں لے گا, ایکسپلیسٹلی. لیکن شیعہ اسلام میں جو اس کو ماننے والے ہوں گے they will not take him negative, اور وہ بلکہ اس کا ورڈکٹ بھی دیں گے. تو ہمیں کوئی شیعہ مسلمان چاہیے, اس کا مطلب ہے ساحل یہاں پہ ہمیں کوئی شیعہ چاہیے, پراپر شیعہ,
وہ بتائے کہ اس نے ایکچولی کہا کیا ہے, کیونکہ اس کا جو صحیح لفظ ہیں وہ ڈھونڈنے پڑیں گے ساحل بھائی.